बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आसान नहू का आज हम 8वां सबक पढ़ेंगे, जिसमें मबनियात की किस्में पढ़ेंगे। सबक नंबर 7 में हम पढ़े थे कि इस्म की दो किस्में हैं, मुअरब और मबनी। मुअरब उस इस्म को कहते हैं जिसके आखिरी हर्फ पर तब्दीली हो, और मबनी उस इस्म को कहते हैं जिसके आखिर में कोई तब्दीली ना हो। इस सबक में पढ़ेंगे मबनियात 8 हैं। सबसे पहले हम इसको जरा जूम आउट कर लेंगे। मबनियात 8 हैं। इनमें से एक मुजमरात यानी जमीरें हैं। जमीर वो इस्म है जो गायब या हाजिर या मुतकल्लिम पर दलालत करने के लिए वज़ा किया गया हो। जमीरें 5 हैं। नंबर 1 मरफू मुत्तसिल, नंबर 2 मरफू मुनफसिल, नंबर 3 मंसूब मुत्तसिल। ये इधर गलत आ गया है, मंसूब मुत्तसिल। उसके बाद है मंसूब मुनफसिल और मजरूर मुत्तसिल। ये कॉमा यहाँ पे और यहाँ पर गलत है, ये इसको हटा दीजिए। मजरूर मुनफसिल कोई जमीर नहीं है। यहाँ पे ये बात बताई गई कि मबनियात 8 है। 8 में से पहली किस्म एक जमीर है, और जमीर की 5 किस्में हैं। यहाँ पे अभी तफसील बयान की गई। अब हर एक की वजाहत नीचे की जा रही है। देखिए, नंबर 1 मरफू मुत्तसिल किसको कहते हैं, क्या है और कितने हैं। देखिए, मरफू मुत्तसिल वो जमीरें हैं जो फाइल बनती हैं और फेल से मिली हुई आती हैं। ये 14 है। देखिए, इसमें दो लफ्ज है, मरफू एक, मुत्तसिल एक। मरफू के माने जिसके ऊपर रफा आता हो, और मुत्तसिल मिली हुई होना। तो मरफू मुत्तसिल उन जमीरों को कहते हैं जो फाइल बनती है। फाइल और फाइल पर एरब क्या आता है, पेश आता है। और मुत्तसिल इसमें से कहते हैं कि ये फेल से मिली हुई आती है, मुत्तसिल है। इसमें से इसको मरफू मुत्तसिल कहते हैं, और ये 14 है। देखिए, जराबा, जराबा, जराबू, जराबत, जराबता, जरबना, जरबता, जरबतुमा, जरबतुम, जरबती, जरबतुमा, जरबतुन्ना, जरबतु, जरबना। ये गर्दन भी है। अब इस फेल के अंदर कौन सी जमीर पोशीदा है उसकी वजाहत है। देखिए, जरबा में हुआ पोशीदा है। हुआ पोशीदा कैसे मालूम होगा, जब हम इसका तर्जुमा करेंगे तो तर्जुमा होगा मारा उस एक मर्द ने। ये उस जो बोल रहा है ये हुआ का तर्जुमा है। तो गोया कि यहाँ पे हुआ पोशीदा है। जराबा मारे वो दो मर्द, इसमें अलिफ तस्निया पोशीदा है। मरफू है, मरफू मुत्तसिल है। जरबू में वाउ जमा पोशीदा है। जरबत में हिया पोशीदा है। जरबता में अलिफ तस्निया। जरबना में नून जमा मुअन्नस। जरबता में ता मफ्तूह। जरबतुमा में तुमा। जरबतुम में तुम। जरबती में ती मकसूर। जरबतुमा में तुमा। जरबतुन्ना में तुन्ना। जरबतु में क्या पोशीदा है, तू मजमूम। ता मजमूम, ता मजमूम यानी इस ता के ऊपर पेश रहेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, जरबतु। जरबना में नून अलिफ है। तो मरफू मुत्तसिल। मरफू मुत्तसिल वो जमीर मरफू की माने फाइल बनता हो और मुत्तसिल माने फेल से मिली हुई आती हो। अब यहाँ पे देखिए, जराबा के अंदर हुआ पोशीदा है, मरफू है। मरफू इसमें से कि फाइल है, और फाइल जो भी होता है वो मरफू होता है, और फेल से मिला हुआ है, मुत्तसिल है। इसमें से इसको मरफू मुत्तसिल कहते हैं। शायद आपको बात समझ में आ चुकी है।
اس کے بعد دیکھیے نمبر 2، مرفو منفصل، وہ ضمیریں ہیں جو فاعل یا مبتدا بنتی ہیں اور فعل سے جدا آتی ہیں، یہ بھی 14 ہے۔ ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہن، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحن، یہ ہننا ہے، اس پر تشدید آنا ہے یہاں پہ نون کے اوپر۔ مرفوع کے معنی جس کے اوپر رفع آتا ہو، ٹھیک۔ منفصل معنی جدا ہو کر استعمال میں ہو۔ اب یہ ہوا ہے، یہ یا تو فاعل بنے گا یا مبتدا بنے گا۔ فاعل بنے تب بھی پیش آئے گا، مبتدا بنے تب بھی پیش آئے گا، یعنی رفع آئے گا۔ اور رفع والے اسم کو کیا کہتے ہیں؟ مرفوع کہتے ہیں، تو یہ مرفوع ہو گیا۔ لیکن یہ کسی فعل اور اسم سے مل کر نہیں آتے، الگ آتے ہیں، اس وجہ سے یہ منفصل ہو گیا۔ شاید آپ کو بات سمجھ میں آ چکی ہے۔ مرفوع متصل، مرفوع کیوں ہے؟ اس وجہ سے کہ یہ ضمیریں یا تو فاعل بنتی ہیں یا مبتدا بنتی ہیں۔ فاعل اور مبتدا پر ہمیشہ رفع آتا ہے، اور جس اسم پر رفع آتا ہے اس اسم کو مرفوع کہتے ہیں، تو یہ مرفوع ہو گیا۔ اور منفصل کیوں ہے؟ منفصل کے معنی جدا ہونا، یہ کسی اسم اور کسی فعل سے مل کر نہیں آتے، اس وجہ سے اس کو مرفوع منفصل کہتے ہیں۔ یہاں پہ مرفوع کیوں کہتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ اس کے اندر جو ضمیر ہوتی ہے وہ ضمیر فاعل بنتی ہے اور فاعل پر رفع آتا ہے، اور جس اسم پر رفع آتا ہے اس کو مرفوع کہتے ہیں۔ ہم لیسن نمبر 7 میں پڑھے تھے۔ متصل کیوں کہتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ یہ ضمیریں فعل سے مل کر آتی ہیں، اس وجہ سے مرفوع متصل کہتے ہیں۔ یہ تو حاشیہ ہے، اس کی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد تیسری قسم ہے، دیکھیں منصوب متصل، دو ورڈ ہے، منصوب ایک، متصل ایک۔ وہ ضمیریں ہیں جو مفعول بھی بنتی ہیں اور فعل سے ملی ہوئی آتی ہیں۔ وہ ضمیریں ہیں جو مفعول بھی بنتی ہیں اور فعل سے ملی ہوئی آتی ہیں۔ منصوب کے معنی جس اسم کے اوپر نصب ہو، زبر ہو، ٹھیک ہے۔ اور اس سے پہلے ہم پڑھ چکے تھے فاعل پر رفع آتا اور مفعول پر نصب آتا، اور جس اسم پر نصب آتا اس کو منصوب کہتے ہیں، تو یہ منصوب ہو گیا۔ اور متصل کیوں ہے؟ یہ فعل سے ملی ہوئی آتی ہیں، اس وجہ سے یہ متصل ہے، منصوب متصل۔ یہ بھی 14 ہے، دیکھیے ضربہو، ضربہما، ضربہم، ضربہا، ضربہما، ضربہن، ضربک، ضربکما، ضربکم، ضربکی، ضربکما، ضربکن، ضربنی، ضربنا۔ اس میں جو آخر میں یہ جو ضمیر ہے، یہ ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہن، کا، کما، کم، کی، کما، کن، نی اور نہ، یہ جو ضمیریں ہیں یہ منصوب ہے۔ کیوں منصوب ہے؟ اس وجہ سے کہ یہ ضمیریں پورے مفعول بن رہی، کیونکہ اس کا ترجمہ ہے ضربہ کے معنی اس ایک مرد نے مارا، ہو کے معنی اس کو، اس ایک مرد نے اس ایک آدمی کو مارا، تو یہ ہوا جو ہو ہے یہ مفعول ہے اور مفعول پر نصب آتا ہے، اور جس اسم پر نصب مانے زبر، اور جس اسم پر نصب آتا ہے اس کو منصوب کہتے ہیں، تو یہ منصوب ہو گیا۔ اور متصل اس معنی کر ہے کہ یہ فعل سے مل کر آتا ہے، اس وجہ سے اس کو منصوب متصل کہتے ہیں۔ شاید سمجھ میں آ چکی ہے۔ اس کے بعد ہے منصوب منفصل، وہ ضمیریں ہیں جو مفعول بھی یا کوئی اور منصوب بنتی ہیں اور فعل سے جدا آتی ہیں، یہ بھی 14 ہے۔ جیسے ایاہو، ایاہما، ایاہم، ایاہا، ایاہما ہے، یہ ایاہما می مانا یہاں پہ، ایاہما، ایاہن، ایاک، ایاکما، ایاکم، ایاکی، ایاکما، ایاکن، ایایا، ایانا۔ ان 14 صیغوں میں یہ ہو اور ما، ہم، ہا، یہاں پہ ہما، ہن، یہ سب
منصوب ہے، منصوب ہے کیونکہ یہ مفعول بن رہا، کیونکہ یہ مفعول بن رہا جس کی وجہ سے یہ منصوب ہے۔ اور منفصل کیوں ہے؟ یہ کسی فعل سے یا کسی سے مل کر نہیں آ رہا، جدا آ رہا ہے، اس وجہ سے یہ منفصل ہے۔ اس کے بعد ہے مجرور متصل، اس کے بعد ہے مجرور متصل۔ مجرور کہتے ہیں اس اسم کو جس کے اوپر، جس کے نیچے زیر آتا ہے، اور متصل کہتے ہیں اس چیز کو جو مل کر آئے۔ تو مجرور متصل وہ ضمیریں ہیں جو حرف جر کے بعد آئے تو مجرور، اور کسی اسم کے بعد آئے تو مضاف الیہ بنتی ہے۔ یہ بھی 14 ہے۔ حرف جر کے بعد لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکن، لی، لنا، یہ پورے دیکھیے یہ جو ضمیر ہے ہو اور ہما، لام حرف جر کے بعد ہے، یہاں پر بھی یہ لام حرف جر، یہ بھی لام حرف جر، یہ بھی حرف جر۔ تو یہاں پر جو ضمیریں آئی ہوئی ہے یہ حرف جر ہے، یہ حرف جر کے بعد آئی ہوئی ہے، اور حرف جر کے بعد جو اسم آتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے، تو یہ بھی مجرور ہے، یہ بھی مجرور ہے۔ زیر دکھائی نہیں دے رہا اس وجہ سے کیونکہ یہ مبنی ہے، ہونا تو زیر چاہیے لیکن زیر یہاں پر دکھائی نہیں دے رہا۔ کیوں دکھائی نہیں دے رہا؟ اس وجہ سے کہ یہ مبنی ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہے یہ مجرور کی جگہ پر۔ اور متصل کیوں ہے؟ اس وجہ سے کہ یہ اس حرف جر سے مل کر آ رہا، اس وجہ سے یہ متصل ہے۔ اسم کے بعد جیسے دیکھیے کتابہ، کتابہما، کتابہم، کتابہا، کتابہما، کتابہن، کتابک، کتابکما، کتابکم، کتابکی، کتابکما، کتابکن، کتابی، کتابنا، یہ بھی 14 ہے۔ یہاں پہ دیکھیے یہ جو ضمیریں ہیں ہو، ہما، ہم، یہ بھی مجرور ہے، اس کے اوپر زیر آنا چاہیے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ کتاب مضاف ہے اور ہو مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ پر ہمیشہ زیر آتا ہے، اس وجہ سے یہاں پر پہ دیکھیے کتاب ہو مضاف ہے اور ہو مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ پر جر آتا ہے یعنی زیر آتا ہے، اور جس اسم پر جر آتا ہے اسے مجرور کہتے ہیں۔ تو یہ تمام کی تمام ضمیریں مجرور ہو گئی، لیکن چونکہ ایک اسم سے مل کر آ رہی ہیں اس وجہ سے متصل ہے، تو گویا کہ یہ مجرور متصل ہے۔ ایک ڈاؤٹ ہمارے ذہن میں یہ آ سکتا ہے اشکال کہ جب یہ مجرور ہے تو اس پہ زیر کیوں نہیں آیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ مبنی ہے، یہ پورے ضمیریں مبنی ہے۔ ابھی ہم اسی بارے میں پڑھ رہے ہیں، یہ پورے مبنی ہے اور مبنی پر زبر زیر پیش نہیں آتے، مبنیات پر زبر زیر پیش نہیں آتے، اس وجہ سے یہاں پر زبر زیر پیش کو دکھائی نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا مجرور متصل۔ اس کے بعد دیکھیں یہاں پہ کچھ سوالات ہے، وہ سوال پڑھنا ہے۔ یہاں پہ سوالات ہے اور آپ کے آسانی اور سہولت کے لیے جوابات بھی ہے پورے، لیکن میری گزارش ہے آپ جوابات آخر میں دیکھیے، پہلے یہ سوالات آپ اپنی طرف سے حل کرنے کی کوشش کریے۔ سوال نمبر 1، ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں؟ ان کی مختصر تعریف بیان کریں۔ سوال نمبر 2، مرفوع متصل ضمیریں کون سی ہیں؟ ان کی تعریف کریں اور 3 مثالیں دیں۔ نمبر 3، مرفوع منفصل ضمیریں کیا ہیں؟ ان کی تعریف کریں اور 3 مثالیں دیں۔ سوال نمبر 4، منصوب متصل ضمیر کسے کہتے ہیں؟ 2 مثالوں کے ساتھ وضاحت کریں۔ سوال نمبر 5، منصوب منفصل ضمیر کیا ہوتی ہے؟ اس میں ایاک کا کیا کردار ہے؟ 2 مثالیں دیں۔ سوال نمبر 6، مجرور متصل ضمیر کیا ہوتی ہے؟ اس کی 2 مثالیں دیں۔ الف حرف جر کے بعد، با کسی اسم کے بعد۔ سوال نمبر 7، کیا مجرور منفصل کوئی ضمیر ہوتی ہے؟ وضاحت کریں۔ سوال نمبر 8، مبنیات کتنے اقسام پر مشتمل ہوتی ہے؟
इस सबक में कौन सी 3 अक़साम बयान की गई हैं? सवाल नंबर 9, ज़मीर की हकीकतन कितनी बुनियादी अक़साम हैं? इन्हें नाम के साथ लिखें। सवाल नंबर 10, दर्ज झेल जुमलों में ज़मीर की नौइयत यानी किस्म बताएं। नंबर 1, ज़रबतु, इसके अंदर। नंबर 2, हुआ हाज़िरुन, इसके अंदर जो ज़मीर है वो किस किस्म की है? ज़मीर मुत्तसिल है, ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल है, क्या है आप बताइए। इय्याहा उरीदु। ये 10 सवाल है, इसके जवाबात आपको लिखना है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप अपनी तरफ से लिखें। अगर आप लिखने के बाद देखना चाहें तो देखें, यहाँ पे मैंने सबके आंसर भी लिख दिया गया है। देखिए सवाल नंबर 1, ये पहले ना देखें, पहले आप अपनी तरफ से सवालात के जवाबात लिखने की कोशिश करें। नंबर 1, ज़मीर की कितने अक़साम है, इनकी मुख्तसर तारीफ बयान करें। जवाब, ज़मीर की 5 अक़साम है। नंबर 1, मरफ़ू मुत्तसिल। नंबर 2, मरफ़ू मुनफ़सिल। देखिए फिर एक बार, मरफ़ू मुत्तसिल ये क्या बनती है? फाइल बनती है। मरफ़ू मुनफ़सिल ये फाइल भी बनती है, मुब्तदा भी बनती है। नंबर 3, मनसूब मुत्तसिल ये मफ़ऊल बिही बनती है। नंबर 4, मनसूब मुनफ़सिल ये मफ़ऊल बिही बनता है, मफ़ऊल बिही बनता है और जुदा भी होकर आता है। मजरूर मुत्तसिल हर्फ जर या इस्म के बाद। उसके बाद सवाल नंबर 2, मरफ़ू मुत्तसिल ज़मीरें कौन सी हैं? 3 मिसालें दें। जवाब, जो फाइल बनती है और फेल से मिली होती है। मिसाल, ज़रबतु, ज़रबू, ज़रबना। सवाल नंबर 3, मरफ़ू मुनफ़सिल ज़मीरें क्या है? 3 मिसालें दें। जवाब, जो फाइल या मुब्तदा बनती है और फेल से जुदा होती है। मिसाल, हुआ, अंत, अना। सवाल नंबर 4, मनसूब मुत्तसिल ज़मीर किसे कहते हैं? 2 मिसालें दें। जवाब, जो मफ़ऊल बिही बनती है और फेल से मिली हुई आती है। मिसाल, ज़रबहू, ज़रबनी। उसके बाद सवाल नंबर 5, मनसूब मुनफसिल ज़मीर क्या होती है? 2 मिसालें दें। जवाब, जो फेल से जुदा होती है और इया के साथ आती है। मिसाल, इयाहू और इयाया। सवाल नंबर 6, मजरूर मुत्तसिल ज़मीर क्या होती है? 2 मिसालें दें। जवाब, हर्फ जर या इस्म के बाद आती है। मिसाल, अलिफ की, लहू हर्फ जर के बाद। दूसरी मिसाल, ताबूहू इस्म के बाद। उसके बाद है सवाल नंबर 7, क्या मजरूर मुनफसिल कोई ज़मीर होती है? जवाब, नहीं। मजरूर ज़मीर हमेशा मुत्तसिल होती है, मुनफसिल नहीं होती। सवाल नंबर 8, मबनियात की कितनी अक़साम है? सबक में कितनी बयान की हुई है? जवाब, कुल 8 अक़साम है, सबक में 3 बयान की गई है। मुज़मरात, अस्माए इशारा और अस्माए मौसूला। सवाल नंबर 9, ज़मीर की हकीकतन कितने अक़साम है? नाम लिखें। जवाब, 3 अक़साम है। नंबर 1, मरफ़ू मुत्तसिल। नंबर 2, मरफ़ू मुनफ़सिल। नंबर 3, मनसूब मजरूर मुत्तसिल। सवाल नंबर 10, दर्ज झेल ज़मीरों की किस्म बताएं। नंबर 1, ज़रबतु मरफ़ू मुत्तसिल। बा, हुवा हाज़िरुन मरफ़ू मुनफ़सिल। जीम, इय्याहा उरीदु मनसूब मुनफ़सिल। ये था आपका सबक नंबर 8, जिसमें मबनियात की किस्में बयान की गई हैं और खास तौर पर इसमें ज़मीरें बयान की गई है। आपसे गुजारिश है आप सारे वीडियोस देखें और सारे वीडियोस की लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।